لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والنار للعاصين والملحدين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وشفيع الأمة صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة العبد المعيد والرسول الممدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد. وعلى ابن عمه ووزيره ووصيه وخليفته نور الأنوار حجج الجبار والد الأئمة الأطهار قسيم الجنة والنار المولود في البيت ذي الأستار إمام المشارق والمغارب الذي يحبه فرض على الحاضر والغائب غالب كل غالب علي بن أبي طالب. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المخاطبين لا سيما على بقية الله الأعظم حجة ابن الحسن المهدي. روحي وأرواح العالمين له الفداء واللعنة الدائمة الباقية على أدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يوم ندعو كل أناس بإمامهم. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. اب عزا سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت فرما کر مرحوم سید تقی مہدی مرحوم ابن مرحوم سید علی مہدی صاحب کی روح کو ایصال فرما دیں. ایک صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. سورہ مبارکہ اسراء کی آیت کریمہ کو مجلس ایصال ثواب کے لیے عنوان کلام قرار دیا. پروردگار عالم، دنیا سے جانے والوں کے لیے ایک قاعدہ اور قانون معین فرما رہا ہے کہ جب تم ہماری بارگاہ میں آؤ تو میں تم سے دو چیزوں کا سوال کروں گا. پہلا سوال عمل کا ہوگا اور دوسرا سوال امام کا ہوگا. یہ دو چیزیں اپنی صحیح کر کے آنا، عمل بھی صحیح کر کے آنا اور امام بھی صحیح لے کر آنا. اگر عمل اور امام یہ دونوں چیزیں تمہاری قابل قبول ہوں گی تو پھر تمہارا آگے بڑھنے کا مرحلہ شروع ہو جائے گا. اگر نہ عمل صحیح ہے نہ امام صحیح ہے، تو عمل اور امام اگر یہ دونوں ہیں تو اس کا ایک ضابطہ رب العزت نے رکھا ہے کہ نہ میں ہر عمل قبول کروں گا نہ تمہارا بنایا ہوا ہر امام قبول کروں گا. عمل بھی قبول اس وقت کروں گا جب اس کے شرائط پورے ہو رہے ہوں، میزان معین پر جب تمہارا عمل تولا جائے تو صحیح اترے. عمل کو صحیح ہونا چاہیے، امام کو بھی صحیح ہونا چاہیے. عمل کے لیے رکھا اس نے شرط یہ رکھی کہ ہر عمل قبول نہیں کروں گا. ان اللہ یتقبل من المتقین، اللہ پرہیزگاروں کو عمل کو قبول کرے گا. تو جب عمل کر کے عمل لانا تو تقوی کے ساتھ لے کے آنا.
اور جب امام لانا تو یہ بھی یاد رکھنا، ہر امام کو میں قبول نہیں کروں گا، اس لیے کہ جس کو ہم نے بنایا ہے امام، ہم اس امام کو قبول کریں گے۔ وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، ہم نے جس کو امام بنایا ہے وہ ہمارے امر سے ہدایت کرتا ہے، تو امام ہم نے بنایا ہے، ہمارا والا لے کے آنا، عمل ایسا لے کے آنا جو میزان تقویٰ پر تولا جا سکے۔ دو چیزوں کو پروردگار عالم نے معین کر دیا کہ ہر عمل قابل و قبول نہیں ہے اور ہر امام قابل و قبول نہیں ہے، تو اب وہاں کے لیے انسان کو چاہیے کہ اپنا امام معین کر لے کہ ہم کس امام کو معین کر رہے ہیں، کسے لے کے ہم بارگاہ خدا میں پہنچیں گے۔ تو پروردگار عالم نے قانون بنا دیا کہ وَجَعَلْنَا مِنْهَا، ہم نے قرار دیا، وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا، ہم نے ان کو امام بنایا ہے۔ اب یہ بات ذہن نشین رہے، ارباب علم بیٹھے ہوئے ہیں کہ پروردگار عالم نے لفظ جعل کے ذریعے روز اول ایک خلیفہ بنایا تھا، انی جعل فی الارض خلیفہ۔ پروردگار عالم کا اصول یہ ہے کہ لفظ جعل سے جتنی بھی چیزیں قرآن مجید میں بیان کی گئی ہیں وہ اس جس صفت کی بھی مالک ہیں، اس صفت کو کوئی وہاں سے ہٹا نہیں سکتا ہے، چھین نہیں سکتا ہے اس صفت کو، جس صفت کو بھی رب العزت نے جس چیز میں رکھ دیا ہے۔ قرآن مجید نے مختلف آیتوں کے اندر ارشاد فرمایا وَجَعَلَ الشَّمْسَ ضِيَاءً، اللہ وہ ہے جس نے سورج میں روشنی عنایت کی ہے۔ اب کسی دنیا میں آدمی کی ہمت ہے جو سورج سے اس کی کرنوں کو غائب کر دے؟ سورج سے اس کی کرنے کو غائب نہیں کیا جا سکتا، چھینا نہیں جا سکتا ہے۔ اسی طرح پروردگار عالم نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ ہم نے تمہارے لیے پہاڑوں کو بلندی دی ہے، اب کوئی صاحب چاہیں پہاڑ کو گھٹا کے ناٹا بنا دے، آیا ممکن ہے پہاڑ کو گھٹانا؟ پروردگار عالم نے قرآن میں فرمایا ہم نے تمہارے لیے قمر میں، چاند میں ایک روشنی رکھی ہے، اب دنیا میں کوئی بھی چاند سے روشنی کو چھین سکتا ہے؟ یعنی پروردگار عالم نے جس چیز کو جس صفت کا حامل بنا دیا، اس صفت کو کوئی اس سے چھین نہیں سکتا ہے۔ وَجَعَلَ الْأَرْضَ مِهَادًا، اللہ نے تمہارے لیے زمین کو حالت حرکت میں رکھا ہے، کوئی کائنات کا انسان ہے جو حرکت زمین کو زمین سے چھین لے؟ معلوم ہوا اللہ جس چیز کو جس صفت کا حامل بنا دیتا ہے وہ صفت اس سے چھینی نہیں جا سکتی ہے۔ جب چھینی نہیں جا سکتی تو اس نے جب امام بنایا تو وہاں بھی یہی لفظ استعمال کی، وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً، ہم نے امام بنایا ہے۔ جب اللہ نے امام بنایا ہے تو جو صفت امام میں اللہ نے رکھ دی ہے، اب دنیا چاہے کچھ کر لے، اس کی صفت کو کوئی چھین نہیں سکتا ہے۔ ایک صلوات پڑھ دیں، محمد و آل محمد۔ تو اللہ نے مقام جعل میں رکھا امام کو، اللہ نے جس چیز کو جس صفت سے سنوار دیا ہے وہ اسی صفت کی حامل رہے گی۔ ارشاد باری ہو رہا ہے ہم نے امام بنایا ہے، جب امام بنایا ہے پروردگار عالم نے تو اب یہ بات طے ہے کہ خدا جس کو امام بنا رہا ہے، یہ امامت وہ مرتبہ ہے، وہ منصب ہے جو پروردگار عالم کے صفات کا مظہر بنتا ہے۔ اللہ بنا رہا ہے نا، اللہ نے زمین کے اوپر جس کو بھی رکھا، آدم علیہ السلام کو رکھا، اپنے صفات کا مظہر بنا کے رکھا، اللہ نے ائمہ کو رکھا، اپنے صفات کا مظہر بنا کے رکھا ہے۔ اب اللہ کی صفتوں کو اگر دیکھا جائے، اللہ کے 99 نام تو کیلنڈروں پر ملتے ہیں، اور دعائے جوشن کبیر میں اور جوشن صغیر میں اور دعائے مشلول میں اور دعائے صباح میں، یہ سارے وہ نام جس کو لوگوں نے شمار کیا ہے وہ ہزار سے زائد بتاتے ہیں، ہزار سے زائد پروردگار عالم کے اسماء حسنہ ہیں۔ ان اسماء حسنہ میں کچھ تو وہ ہیں جو مستتر ہیں، چھپے ہوئے ہیں، جس کی خبر کسی کو نہیں ہے اللہ کے وہ نام ہیں کیا، لیکن تین نام اللہ کے وہ ہیں جس کے ثابت کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، خود بخود ثابت ہے۔ بقیہ جتنے بھی اللہ کے صفات ہیں، چاہے
جس مرحلے میں ہوں، صفات ذات ہو صفات فعل ہوں، جس مرحلے میں بھی ہوں، وہ سارے کے سارے ثابت کرنے پڑتے ہیں. لیکن تین چیزیں وہ ہیں جس کو کبھی ثابت نہیں کیا جا سکتا، خود بخود ثابت ہے. وہ تین چیزیں کون ہیں؟ ایک صفت اللہ کی ہے علم، ایک اللہ کی صفت ہے حی و محی، ایک اللہ کی صفت ہے قدرت. یہ تین وہ صفت ہے جس کو کہ ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. خالق ہے، ثابت کرنا پڑے گا. رازق ہے، ثابت کرنا پڑے گا. اللہ کے دوسرے صفات ہیں، رحیم ہے، ثابت کرنا پڑے گا. کریم ہے، ثابت کرنا پڑے گا. علم کلام کا پورا ایک باب ہے جہاں پروردگار عالم کے صفات کو ثابت کرنا پڑے گا. لیکن تین صفتیں وہ ہیں جس کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. علم ہے، قدرت ہے، حیات ہے. یہ وہ تین صفت ہے جس کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں، خود بخود اللہ کی یہ تین صفتیں ثابت ہیں. کہاں سے ثابت ہیں؟ مرحوم مجلسی نے لکھا، میں اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں. وہ لکھتے ہیں، یہ دنیا جو آج ہمارے سامنے ہے، یہ دنیا کا وجود پروردگار عالم کے تین صفتوں کی ترجمانی کر رہا ہے، علم، قدرت، حیات. تین کی ترجمانی یہ کر رہا ہے. کیسے کر رہا ہے؟ اس کو ایک چھوٹی سی مثال میں ثابت کر دوں. ایک ڈرائیور گاڑی چلاتا ہوا آ رہا ہے، جب وہ گاڑی چلا کے آ رہا ہے تو اتنا تو یقین ہو گیا کہ وہ زندہ ہے، اس کی زندگی کا تو یقین ہو گیا کہ زندہ ہے. اس کے بعد یہ بھی سمجھ میں آ گیا کہ جہاں چاہتا ہے روک دیتا ہے، جہاں چاہتا ہے اسپیڈ کو بڑھا دیتا ہے، یہ بھی پتہ چل گیا. اس کے بعد یہ بھی پتہ چل گیا کہ اس کو چلانا بھی آتا ہے، قدرت ہے اس کے اندر، یعنی قدرت کا پتہ بھی چل گیا. اس کے علم میں ڈرائیونگ کا بھی پتہ چل گیا، اس کی حیات کا بھی پتہ چل گیا. بخیل ہے یا سخی ہے یہ نہیں معلوم، یہ نہیں معلوم یہ بخیل ہے یا سخی ہے، یہ نہیں معلوم یہ بھوکا ہے یا شکم شیر ہے، یہ نہیں معلوم کہ یہ پڑھا لکھا ہے یا نہیں پڑھا لکھا ہے، یہ نہیں معلوم یہ گالیاں دیتا ہے یا سلوات پڑھتا ہے، یہ کچھ نہیں معلوم. مگر یہ تو معلوم ہے کہ یہ زندہ ہے، یہ معلوم ہے اسے چلانے کا علم ہے، یہ جانتا ہے کہ یہ کہاں روکنا چاہیے، کہاں اسپیڈ بڑھانی چاہیے. کہ تین چیزیں رب العزت کی وہ ہیں جس کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جب تک یہ دنیا چلتی رہے گی اس کی قدرت کا پتہ چلتا رہے گا، جب تک دنیا میں جوان مرتے رہیں گے، بوڑھے زندہ رہیں گے، جو چاہے وہ کرے اس کی قدرت کا پتہ چلتا رہے گا. معلوم یہ وہ اللہ کی تین قدرتیں وہ ہیں، حیات اس میں ہے، حیات کے ساتھ قدرت اس میں ہے، علم اس میں ہے. کب زمین کے اندر کیا چیز پیدا کر دے اسے معلوم ہے. تو پروردگار عالم کے صفات میں تین چیزیں وہ ہیں جس کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. جب ثابت کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، اللہ جس کو اپنا امام بناتا ہے اس میں بھی یہی تین چیزیں ایسی ہیں جس کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. جب اللہ نے امام بنایا، علم کی جگہ پر دیکھنا ہے، علم دیکھنا ہے تو نہج البلاغہ کو دیکھ لو جو علم کا عظیم شاہکار ہے. اگر قدرت دیکھنی ہے کہ قدرت کتنی ہے تو قدرت کی جگہ کے اوپر دیکھیے. اللہ حیات دیتا بھی ہے، حی بھی ہے، محی بھی ہے، حیات دیتا بھی ہے، خود بھی زندہ ہے. اگر یہ دیکھنا ہے حیات ہے یا نہیں ہے، حیات دے سکتا، اس کا جو مظہر ہوگا، اس کا جو نمائندہ ہوگا وہ حیات دے گا. صلوات پڑھنے تشریف لائیے، آئیے آئیے آئیے، بسم اللہ. ایک اور صلوات پڑھ دیں، محمد و آل محمد. ایک صلوات بھیج دیں، محمد و آل محمد. ایک مل جل کے صلوات بھیج دیں. تو تین چیزیں اللہ کی وہ ہیں جسے ثابت نہیں. کہا اگر اللہ نے جس کو نمائندہ بنایا وہ بھی انہی صفتوں کا مالک ہے. لائے تو تھے، زندہ کو تابوت میں لے کے آئے نہ تھے. جب زندہ کو لے کے تابوت میں آئے تو یہی تو کہا کہ جنازہ پڑھا دیجئے، جنازہ پڑھا دیجئے. کہا پڑھا دوں جنازہ، نماز جنازہ پڑھا دوں؟ کہاں پڑھا دیجئے. کہا وہ حیات دیتا بھی حیات لیتا بھی ہے،
इधर उन्होंने कहा मैं पढ़ा दूं, कहा हाँ पढ़ा दीजिए, इधर अल्लाह अकबर के लिए हाथ उठाया, हयात रुखसत हो गई, हयात रुखसत हो गई। अब वो बिलबिला रही है कि अरे जिंदा तो कर दीजिए। मालूम है जो उसका नुमाइंदा होता है वो हयात दे भी सकता है, हयात ले भी सकता है। अब आइए अदीदाने गरामी, कुदरत भी परवरदगार आलम की शय है, वो कदीर है, आला कुल्ले शयन कदीर है, और ये भी आला कुल्ले शयन कदीर है, हर शय के ऊपर इनकी कुदरत है। अब आइए मैं आपके सामने एक छोटा सा वास्ता जमाना अमीर मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम का है। अमीर मोमिनीन ये अली इब्ने अबी तालिब का जमाना है। एक शख्स आया रोता हुआ और नौजवान भी है, उसने ये कहा कि मस्जिद पैगंबर में ये बात कह रहा है कि आप के पास मेरी वालिदा ने अमानत रखी है, वो अमानत मुझे वापस कर दीजिए, मैं फलां का बेटा हूँ, जब मैं छोटा था तो मेरे वालिद ने इंतकाल किया और उन्होंने वो अमानत आपके पास रखी थी कि जब मेरा बेटा जवान हो जाए दे दीजिए। खैर उन्होंने जब ये सुना उनका सबूत लाओ कि तुम उनके बेटे हो। अब मैं इससे ज़्यादा नहीं कह सकता, मैं इससे ज़्यादा नहीं कह सकता, कोई और मांगता तो शायद हमको इतना तरद्दुद ना होता, लेकिन उन्होंने कहा सबूत लाइए। अब वो सबूत कहाँ से लाए? अब वो आज कोई दुनिया का शरीफ आदमी सबूत दे सकता है? अब सबूत का मसला आया। अब उसने देखा मेरी सारी पूंजी और मेरी सारी कमाई आज गर्क हो गई, अब हाकिम दे ही नहीं रहा है। जब हाकिम ने इनकार कर दिया कि सबूत लाओ, सबूत उसके पास नहीं, दो चार आदमी मिल गए, हाँ ये फलां साहब का लड़का है, छोटा था, इसके बाप मर गए थे, कहा हम इसको मानते नहीं, हम इसको मानते नहीं। अब हाकिम ने इनकार कर दिया, वो मस्जिद से रोता हुआ निकला, मस्जिद पैगंबर से रोता हुआ निकला। अच्छा बच्चे रोते हुए निकले तो कोई मसला नहीं है, अगर पढ़ा लिखा कोई बड़ा और उम्र दराज और सिन रसीदा और जवान रोता हुआ मस्जिद से निकले, हर आदमी की तवज्जो उधर हो गई। ये बताइए कि क्यों रो रहे हो तुम, क्या वजह तुम्हारे रोने की है? उसने कहा मेरी सारी पूंजी ख़त्म हो गई, मेरे वालिद ने दिया था, हाकिम वक्त दे नहीं रहे हैं, अमीर मोमिनीन का ज़माना है, आप समझ रहे हैं मेरी बातों को। खबर सलमान के ज़रिए अमीर मोमिनीन को पहुँची, अमीर मोमिनीन ने कहा कि चलो मैं आता हूँ। आए, उस जवान को भी लेके आए। जब उस जवान को लेके आए तो जवान ने अमीर मोमिनीन से वो सारा वाकया हाकिम के सामने बयान किया। जब बयान कर दिया हाकिम के सामने, सारा वाकया बयान हो गया, तो अमीर मोमिनीन ने फरमाया हाकिम वक्त से रुक करके कि कल इसका फैसला होगा। वो भी जानते हैं कि फैसला कोई अहम ही है, कोई छोटा मोटा फैसला नहीं है। जब अली ने कहा कल फैसला होगा, कोई बड़ा फैसला है। अब बड़े फैसले के लिए छोटे से मदीने में ऐलान आम हो गया कि कल एक बड़े मसले का फैसला होगा। अमीर मोमिनीन मस्जिद पैगंबर छलक रही है, छलक रही है मस्जिद पैगंबर, और वो नौजवान पहुंच गया, हाकिम वक्त पहले ही से मौजूद हैं। जवान पहुंचा, अमीर मोमिनीन ने मसलन 9 बजे का वक्त दिया था, 9 बजे आऊँगा, आए नहीं, 9:15 हो गए, नहीं आए, 10 बज गए। अब सबकी निगाह किसकी तरफ है? मस्जिद नबी में बाबे जिब्राइल की तरफ है, इधर ही से तो आना है। अब आ रहे होंगे, अब आ रहे होंगे। अजीज़ा ने गिरामी याद रखिएगा, यानी 1 घंटा सही, 15 मिनट सही, 10 मिनट सही, सारा मजमा इमामत का इंतज़ार कर रहा है। यानी मालूम है इमामत का इंतज़ार हर दौर में हुआ है। इमाम तशरीफ लाए, इमाम ने एक मरतबा पूछा कि ये बताओ तुमको अपने बाप की कब्र मालूम है? कहा जी मालूम है। हाकिम से कहा गोरकन को बुलाइए, 18 साल पहले मर गया है वो, 1-2 दिन पहले बाप नहीं मिला, 18 साल पहले मरा है। कहा कब्र पर ले चलो, कब्र पर ले गए। जब कब्र के ऊपर ले गए, गोरकन से कहा कब्र खोद दो, कब्र खोदी गई, उसके अंदर कुछ हड्डियाँ थीं। अमीर मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब ने फरमाया, बात जहनों से निकलने न पाए, कि जो अल्लाह का नुमाइंदा होगा वो साहिब इल्म भी होगा, साहिब इल्म नुमाइंदा होगा। अब उसमें से हड्डियाँ चंद निकली। अमीर मोमिनीन ने फरमाया जवान से कि ये तुम्हारे बाप की कब्र थी, खोदी गई है, इसमें चंद हड्डियाँ पड़ी हुई हैं, सूंघ लो इसको।
جیسے ہی اس نے ہڈیاں سونگی نقصیر ٹوٹی، چند قطرے خون کے گرے. امیر المومنین نے فرمایا یہ اسی کا ہے، یہ مال اسی کا ہے، یہ بیٹا اسی کا ہے، اس کو اس کا مال دے دیا جائے. اب حاکم نے کہا یہ بھی کوئی فیصلہ ہوا، یہ بھی کوئی فیصلہ ہوا، کہا آپ سونگ لیجئے. انہوں نے سونگا، کچھ نہ ہوا. پھر کہا اس نوجوان سے تم سونگ لو، نوجوان نے پھر سونگ لیا، پھر چند قطرے خون کے نقصیر ٹوٹی اور ٹپک گئے. اب جب دو مرتبہ ہو گیا تو اب تو یقین ہو گیا. عزیزان گرامی، بس اتنی سی بات عرض کرنا ہے، ہر انسان کا علم اس زمانے کے بعد سے مردہ ہو جایا کرتا ہے، لیکن علی ابن ابی طالب وہ اللہ کے نمائندے ہیں جس کا علم زمانے کے اعتبار سے زندہ رہتا ہے. پڑھے لکھوں کا مجمع ہے، آج دنیا کے یورپ اور دوسرے ملکوں کے اندر ایک علم کی آج تحقیق ہو رہی ہے، جس علم کا نام ہے جینیٹک علم. علی ابن ابی طالب نے 1400 سال پہلے بتایا ایک علم ایسا بھی ہوگا جس سے ہڈیاں سونگ کے نسلوں کا پتہ لگا لیا جائے گا. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. تو علی ابن ابی طالب اللہ نے جس کو بنایا ہے امام. اب اللہ نے جب امام بنا دیا تو اللہ کے بنانے کے بعد اب کوئی صفت علم بھی نہیں لے سکتا ہے، صفت قدرت بھی نہیں لے سکتا ہے. ائمہ کو اللہ نے دو چیزیں مانگی ہیں، عمل لے کے آنا، امام لے کے آنا. یوم ندعو کل اناسم بے امامہم، دو چیزیں لے کر کے آنا، صحیح امام، خود ساختہ امام کی ہم کو ضرورت نہیں ہے، کہا ہماری معین کردہ ہوئی کردہ عبادتیں لے کے آنا. اپنے سے نہ نماز بڑھا دینا، نہ اپنے سے کوئی روزہ بڑھا دینا، تمہارا بڑھایا ہوا نہ روزہ چاہیے نہ بڑھائی ہوئی نماز چاہیے، کچھ نہیں، ہمارا جو ہم نے دے دیا. ورنہ ابلیس میں کیا عیب تھا؟ ابلیس میں کوئی عیب نہیں تھا. ابلیس نے تو کہا جتنا تو کہے گا سجدہ کر دوں گا، ان کا نہیں کروں گا. اللہ نے روز اول طے کر لیا کہ تمہاری نہیں چلے گی، ہماری چلے گی، جو ہم کہیں گے وہ چلے گی. تو اب اللہ نے امام بنایا. عزیزان گرامی، یہ یاد رکھیے گا، امامت جہالت کے ساتھ اچھی ہی نہیں لگتی، امامت جہالت کے ساتھ کبھی اچھی ہی نہیں لگے گی. اب میں آپ سے عرض کروں کہ بہت سے بن گئے، بہت سے بن گئے، لیکن حقیقتاً اللہ جس کو امام بناتا ہے اس کا منصب ہی کچھ اور ہوتا ہے، اس کی کچھ بات ہی اور ہوتی ہے. اللہ نے سب سے پہلا امام بنایا تو جناب ابراہیم علیہ السلام کو بنایا. اسی دن اللہ نے طے کر دیا کہ یہ امامت یوں نہیں، نبوت اس نے دی، وحی ہے، اللہ نے اپنی طرف سے دے دی، رسالت اپنی طرف سے دی، سب کچھ اللہ نے اپنی طرف سے، نبی اپنی طرف سے، رسول اپنی طرف سے بنایا، امام اپنی طرف سے نہیں بنایا. قرآن مجید کہتا اللہ نے امتحان لیا پہلے، امتحان لینے کے بعد اللہ نے امام بنایا ہے. معلوم ہے امامت امتحان کے بعد ملتی ہے، امتحان کے بغیر امامت نہیں ملے گی. جب امامت امتحان کے بعد ملتی ہے تو ایک چھوٹی سی مثال عرض کر دوں. ایک صاحب ایم بی بی ایس تھے، ڈاکٹر تھے، ان کے گھر میں چوری ہو گئی اتفاق سے، خدا نے کرے یہاں کوئی ایم بی بی ایس ہو، ان کے گھر میں چوری ہو گئی اتفاق سے، سند لے کر کے، چور بھی اسی سوٹ کیس کو لے کے چلا گیا جس میں سند تھی. چور کے پاس سند تو پہنچ گئی، علم پہنچا یا نہیں پہنچا؟ سند پہنچ گئی، علم نہیں پہنچا. عزیزان گرامی، دنیا میں یہی ہوا، بہت سے لوگوں نے علم تو لے لیا مگر علم امامت نہ لے سکے، لفظ امامت لے لیا، امام نہیں مل سکا. تو امام اس کو کہتے ہیں جس کے پاس سب علم ہو، سارے کائنات کا علم ہو. انبیاء میں اور امام میں فرق یہی ہے، سارے انبیاء ہیں غیرت پیغمبر، جتنے بھی انبیاء کرام ہیں سب کے پاس ماضی کا علم ہے، لیکن ہمارے ائمہ وہ ہیں جن کے پاس آنے والے زمانے کا علم، ما کان علم ما یکون. اہل بیت وہ ہیں جن کے پاس علم ما یکون ہے، آنے والے زمانے کا علم بھی ہے، قیامت تک جتنے بھی ہیں سب کا علم ہے. تو آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کو پروردگار عالم نے امام معین کیا ہے. اب اس عقیدے کے ساتھ اگر کوئی مر رہا ہے، اہل بیت کی امامت کے عقیدے کے ساتھ مر رہا ہے، تو یہ عمل قبول ہے، یہ امام پروردگار عالم کی بارگاہ میں قبول ہے. اور اگر اہل بیت جیسا امام نہیں ہے تو پروردگار عالم نے فرما دیا یوم ندعو کل اناس بے امامہم، ہم ہر شخص کو
ہر شخص کو، کوئی مستثنی نہیں ہے، ہر شخص کو امام کے ساتھ بلائیں گے. جب امام کے ساتھ بلائیں گے تو امام پہلے یہیں طے کرنا پڑے گا، وہاں جا کر کے امام اللہ کی بارگاہ میں طے یہاں کرنا ہے کہ امام ہمارا کون ہے. در حقیقت اگر دیکھا جائے تو امامت نبوت کا باطن ہے، امامت نبوت کا باطن ہے، اور امامت کا ظاہر نبوت ہے. مشکل تو نہیں ہے؟ ایک صلوات پڑھ دیں، محمد وآل محمد. نبوت کا باطن امامت ہے اور امامت کا ظاہر نبوت ہے. نہ میں کسی کو بڑھا رہا ہوں نہ گھٹا رہا ہوں، بڑھاتا گھٹاتا وہ ہے جس کے یہاں کچھ کمی ہوتی ہے. ہم کو اپنے عقیدے میں نہ گھٹانا ہے نہ بڑھانا ہے، اس لیے کہ ہمارا عقیدہ خدا کی طرف سے طے کیا ہوا ہے. تو نبوت امامت کا ظاہر ہے اور امامت نبوت کا باطن ہے. اب میں قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں. نفس کہتے ہیں روح کو، نفس کے معنی ہوتے ہیں روح کے. پروردگار عالم قرآن مجید میں فرما رہا ہے، قل تعالو ندو ابناءنا وابناءکم وانفسنا وانفسکم. اول تو قرآن مجید نے اس آیہ کریمہ کے ذریعے سے سارے دنیا کے انسانوں کو اہل بیت سے الگ کر دیا کہ دنیا کے انسان اور ہیں، اہل بیت اور ہیں. لفظ تعال عربی میں ہے، قل تعالو، تعال کے معنی ہوتے ہیں. وہ عربی میں اس کو استعمال کیا جاتا تھا جب کوئی پہاڑیوں پر رہتا تھا، بلندی پر، اور نیچے جب اس کے کوئی بچہ وغیرہ کھیلتا تھا تو بلاتے تھے ماں باپ اس بلندی سے، تعال، بچوں کو نیچے سے اوپر آؤ. معلوم ہوا سارے کے سارے دنیا والے نیچے ہیں، آل محمد سب سے اوپر ہیں، سب سے اوپر آل محمد ہے. قل تعالو، یعنی پروردگار عالم نے آیت کے اندر تعال کے معنی بتا دیے کہ سب نیچے ہیں، یہ پنجتن پانچ سب سے اوپر. اب نہ کوئی صحابی کی قید، نہ مرشد کی قید، نہ پڑھے لکھے کی قید، کچھ نہیں. لفظ تعال عربی میں جب استعمال ہوگا، کہا جو بلندی پر ہے، ٹیرس پر بیٹھا ہوا، نیچے سے آواز دے رہا اوپر آؤ، تو معلوم ہوا ساری کائنات نیچے ہے، پنجتن پاک اوپر ہے. ایک تو یہ عقیدہ ایسا کامل. اس کے بعد قرآن نے کہا، یا رسول اللہ آپ کا یہ کہ تعالو ندو ابناءنا، تم اپنے بچوں کو لاؤ، ہم اپنے بچوں کو لائیں، تم اپنی عورتوں کو لاؤ، ہم اپنی عورتوں کو لائیں، تم اپنے نفسوں کو لاؤ. مردوں کی جگہ پر نفس استعمال کیا ہے. قرآن نے یہ نہیں کہا مردوں کو لے آؤ، کہا نفس کو لے کے آؤ. تو اب بتائیے، نفس کو جب لے کے جانا تھا تو نفس کو کہاں لے کے پیغمبر گئے؟ پیغمبر نے نفس کی جگہ پر علی ابن ابی طالب کو رکھا. معلوم ہوا نفس سے نبوت کا نام ہے امامت، نفس سے نبوت کا نام ہے امامت. اگر یہ علی ابن ابی طالب نہ ہوتے تو کوئی آیہ مباہلہ کا مقابل بھی نہ ہوتا. آیہ مباہلہ کا مقابل اگر کوئی ہے اور کوئی مصداق بن سکتا ہے تو نفس رسول پیغمبر کے لیے علی ابن ابی طالب ہیں. تو اب ماننا پڑے گا نبوت کے باطن کا نام امامت ہے اور امامت کے ظاہر کا نام نبوت ہے. صلوات پڑھ دیں، محمد وآل محمد. تو یہ عقیدہ اللہ نے فرمایا کہ یوم ندعو کل اناس بامامہم، ہم ہر شخص کو اس کے امام کے ساتھ. تو امام کو پہلے یہیں پہچان لینا چاہیے، امام ہے کون. اب آئیے، بہت سی جگہوں کے اوپر اعتراض بے جا ہوتے ہیں مگر اعتراض کرنے والے مچلتے رہتے ہیں اعتراض کرنے کے لیے، بہت مچلتے ہیں اعتراض کے لیے. اب ایک اعتراض یہ ہے، دیکھیے اب تو ہمارے مومنین ماشاء اللہ مصروف اتنے ہیں تو کتاب پڑھنے کا تو موقع نہیں، جو کچھ ہے یہیں سے ممبر ہی رہ گیا ایک دینے کے لیے. اب ایک مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے امام کو ہر ٹھوکر پر پکارتے ہیں کہ یا علی مدد، کہتے ہیں نہیں یا علی مدد. میں ایک مرتبہ جا رہا تھا، سچا واقعہ، کوئی داستان نہیں، ایک سچا واقعہ ہے، میں ہندوستان سے جا رہا تھا کہیں، تو
اسی فلائٹ میں تھوڑی دیر کے بعد جہاں رکی وہ ایک صاحب سوار ہوئے، انہوں نے ہمیں اسی کپڑے میں دیکھا، بس ان کا اندر سے شرک مچلنے لگا، اندر سے ان کا شرک مچلنے لگا۔ اب جب مچلنے لگا تھوڑی دیر تک وہ بیٹھے رہے، آخر میں انہوں نے جو ہے جھنجھوڑ کر کے، آپ کہاں جا رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں، اور بات چیت جب دو چار منٹ ہوئی تو پھر کہتے ہیں آپ لوگوں میں سب چیز اچھی ہے لیکن ایک چیز بہت خراب، آپ لوگ مشرک ہیں۔ ہم نے کہا بھائی کلمہ ہم بھی پڑھتے ہیں، کون سی ایسی شرک کی بات ہے جو آپ نے ہم میں دیکھ لی اور ہم کو آپ نے مشرک کہا؟ تو کہا دیکھیے آپ لوگ یا علی کہتے ہیں، یہی غلط ہے، یہ غلط ہے، یا علی نہیں کہنا چاہیے، یہ شرک ہے۔ اب ظاہر ہے فلائٹ میں ہوں، کچھ بھی نہیں، اور اتفاق سے ایک چھوٹا سا قرآن میرے پاس تھا، اور وہ بھی کہاں خادم الحرمین کی طرف سے بٹا تھا۔ اب جو خازن الحرمین بھی نہیں ہے، خائن الحرمین بن چکے ہیں۔ اب وہ چھوٹا سا ایک قرآن تھا، ہم نے کہا دیکھیے نہ حدیث میرے پاس ہے نہ آپ حدیث مانیں گے، اس قرآن کو شوق سے دیکھ لیجئے کہ دیکھیے یہ کہاں کا چھپا ہوا ہے۔ تو معلوم ہوا صاحب مرکز، اب کیا کہوں اس کو، کون سا مرکز کہوں، اسلام کہنے کو جی نہیں چاہتا۔ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد، اب تو دنیا سمجھ گئی کہ مرکز اسلام نہیں ہے۔ اچھا چھوٹے سے قرآن کو میں نے دیا، اس میں سے ایک آیت نکال کے دے دی، اس آیت کے اندر پروردگار عالم فرما رہا کہ ایدک بنصر ہی و بالمومنین، پیغمبر کو مخاطب کر کے قرآن کہہ رہا کہ اے پیغمبر ہم نے آپ کی مدد کی اور مومنین کے ذریعے سے آپ کی مدد کرائی۔ قرآن مجید کہہ رہا، میں نے یہ ان سے کہا کہ یہ بتائیے اللہ مدد کرنے کے لیے کافی نہیں تھا؟ اللہ جس کی مدد چاہے کر دے، اللہ تو سب کی مدد کر سکتا ہے، لیکن اللہ کہہ رہا ایدک بنصر ہی، میں نے مدد کی اور آپ کی مومنین کے ذریعے سے مدد کرائی۔ کہاں یہ قرآن کی آیت ہے؟ ہم نے کہا اگر پروردگار عالم ہو کر کے، علیم ہو کر کے، قدیر ہو کر کے، قادر ہو کر کے، وہ اپنے جگہ کے اوپر مومن سے سہارا لے رہا ہے، اگر اللہ کہہ رہا ایدک بنصر ہی و بالمومنین، اگر اللہ مومنین سے پیغمبر کی مدد کرا سکتا ہے تو امیر المومنین سے ہم مدد لے لے۔ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد۔ تو عزیزان گرامی، امامت کوئی بنائی ہوئی چیز نہیں ہے، یا اماں کا دیا ہوا عقیدہ نہیں، قرآن کا عقیدہ ہے، عقیدہ امامت قرآن مجید نے دیا ہے، اور بہت عظیم مرتبہ ہے امامت کا، امامت بہت عظیم مرتبہ ہے، مرکز ہے یہ کائنات کا، اگر یہ امام نہ ہو تو پھر کائنات چل نہیں سکتی ہے، کائنات امام کے وجود سے چل رہی ہے۔ اب آپ بہت سی چیزوں کو تو دیکھتے نہیں، نہ ہم دیکھ رہے ہیں نہ آپ دیکھ رہے ہیں، لیکن بقائے کائنات تو اسی سے ہے۔ اب بتائیے زمین کے نیچے کیا کیا پروردگار عالم نے پیدا کیا ہے، فضاؤں میں کیا پیدا کر دیا ہے، دوسرے سیاروں میں کیا پیدا کر دیا ہے، ہمیں کیا معلوم، لیکن ان سب کی کرنوں کی روشنی بھی پہنچ رہی ہے، فضاؤں کی تازگی بھی پہنچ رہی ہے، زمین کے اندر سے تمام چیزیں آبخرات بھی نکل رہے ہیں، سمندر کے لہروں سے بہت سی چیزیں بخارات بھی بلند ہو رہے ہیں، ساری چیزیں ہیں، ہم کو اس کا اندازہ نہیں ہوتا۔ اب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی حیات کا آپ ان کی اہمیت سمجھ لیں، مولا کائنات تو خود اپنی امامت کا تعارف کرایا ہے۔ امام نے فرمایا ان محلی منہا محل القطب منر رہا، کہا ہماری مثال ایسی ہے، ایسی ہے جیسے چکی کے لیے کیل کی ہوتی ہے، یہ امیر المومنین نے فرمایا جیسے میری حیثیت کائنات کے لیے ایسی ہے جیسے چکی کے لیے کیل ہوتی ہے۔ اب ماشاءاللہ بزرگ سب بہتر سمجھتے ہیں، نوجوان تو اب تھیلی کا آٹا کھاتے ہیں، ان کو چکی دیکھنے کا وقت ہی کہاں مل رہا ہے۔ عزیزان گرامی، چکی بغیر کیل کے نہیں چل سکتی ہے، کیل کے بغیر چکی نہیں چل سکتی ہے، جب کیل ہوگی اور اگر کیل ہٹ جائے نکل جائے تو پاٹ کبھی ادھر ہوگا کبھی ادھر ہوگا، چکی چل ہی نہیں سکتی ہے، چکی اسی وقت چلے گی۔ ان محلی منہا محل القطب منر رہا، امیر المومنین فرما رہے ہیں میری حیثیت ویسی ہے جیسے چکی کے لیے کیل کی ہے، بغیر کیل کے چکی نہیں چلتی،
چل چکتی چلتی ہی نہیں، اور بزرگ جانتے ہیں، بچے بھی تجربہ کرنا چاہیں تو کر لیں، جب دانہ ڈالا جاتا ہے چکی میں تو وہی دانہ محفوظ رہتا ہے جو کیل سے چپکا رہتا ہے، وہ دانہ کبھی بھی محفوظ نہیں رہے گا جو کیل سے نکل کے دونوں پاٹ کے درمیان چلا جائے۔ یعنی معلوم ہوا جب بھی انسان کو حوادث سے زمانہ سے بچنا ہے وہ امامت سے وابستہ برقرار رہے، اگر امامت سے رابطہ برقرار کیا تو کامیاب ہوگا، اگر امامت کا دامن چھوڑا تو حادثوں کی چکی میں پس کے رہ جائے گا۔ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد۔ ان محلی امامت کا عقیدہ لازم ہے، ضروری ہے، اس کے بغیر من ماتا میتتن جاہلیہ۔ اگر کوئی شخص امامت کا عقیدہ نہیں رکھتا تو اس کی موت جاہلیت کی موت ہے، جاہل نہیں ہے، جاہلیت ہے، یعنی قبل از نبوت جن لوگوں نے موت پائی ہے، اگر کوئی امامت کا اقرار نہیں کر رہا ہے تو اس کی موت ایسی ہے جیسے پیغمبر کی رسالت سے پہلے مرنے والوں کی موت ہے۔ تو امامت کا عقیدہ اتنا کامل عقیدہ، بغیر اس کے اگر کوئی مر جائے تو اس کی موت جاہلیت کی موت ہے۔ عزیزان گرامی، اب آئیے، امیر المومنین نے اسی خطبے کے اندر فرمایا کہ ینحدر عنی السیل ولا یرقی علی الطیر، ہمارے مرتبے تک کوئی پہنچ نہیں سکتا۔ ینحدر عنی السیل، مراد کیا ہے ینحدر عنی السیل؟ آپ دیکھیے جب کہیں سیلاب آتا ہے تو زمین کے اوپر بہت سے خس و خاشاک، تنکے، نجاستیں، گندگیاں، گرد و غبار، پتے سب زمین پر پڑے ہوتے ہیں، لیکن جیسے ہی سیلاب آتا ہے سیلاب لے کر کے چلا جاتا ہے، سیلاب ساری چیزوں کو بہا کے لے جاتا ہے۔ امامت نام ہے اس عقیدے کا جس عقیدے نے 1400 سال تک نہ جانے کتنے فکریں پیدا ہوئیں، نہ جانے کتنے عقیدے پیدا ہوئے، نہ جانے کتنے لوگ پیدا ہوئے، سب مٹ گئے لیکن عقیدہ امامت کے ماننے والے باقی رہ گئے۔ آج کوئی بھی دنیا کی طاقت اب تو مٹا بھی نہیں سکتی، اب کیا مٹائے گی؟ جب بنی عباس نہ مٹا سکے، نہ جب بنی امیہ نہ مٹا سکے، اب کون کیا مٹائے گا؟ اب تو دیکھ لیا دنیا والوں نے، 1 اکتوبر کو بغداد میں ہنگامہ کر دیا، ہنگامہ کرنے کے بعد یہ سمجھا کہ زائرین کا حوصلہ پست ہو جائے گا، وہ کوئی اور ہوں گے جو تورا بورا کی پہاڑی میں چھپے ہوں گے، اب کوئی تورا بورا کی پہاڑی والا نہیں ہے یہاں پر، یہاں ان لوگوں کے ماننے والے جو ہر اسکرین پر سامنے آتا ہے۔ تو عزیزان گرامی، کوئی ولولہ پس نہیں ہوگا، امامت کا عقیدہ جذبہ شہادت رکھتا ہے، اگر عقیدہ امامت نہیں تو جذبہ شہادت بھی نہیں ہے، اور جہاں جذبہ شہادت نہیں ہوگا وہاں گریہ ہوگا، آنسو ہوں گے، بلبلاہٹ ہوگی۔ عزیزان گرامی، حیات مولا کائنات میں ملتا ہے کہ امیر المومنین کا یہ جملہ کہ میں جتنا شب ہجرت میں سکون سے سویا اتنا کبھی نہیں سویا، شب ہجرت سکون سے سویا، کبھی اس کے بعد نہ اس کے پہلے کبھی سویا ہی نہیں۔ امیر المومنین نے یہ بات اس وقت کہی ہے اور جب پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ سے ہجرت کر رہے ہیں، اس وقت یہ بات کہی ہے۔ سن 36 ہجری آیا، جب سن 36 ہجری آیا ہے تو سن 36 ہجری میں مولا کائنات کوفے منتقل ہوئے، جب کوفے منتقل ہو گئے امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام تو وہاں پہنچ کے مولا کائنات امور حکومت میں لگ گئے۔ دوپہر کا وقت تھا، نماز ظہرین گزر چکی تھی، امیر المومنین اپنے حکومتی گھر میں تھے، یمن سے ایک وفد آیا 25-50 آدمیوں کا، اور نا وقت سمجھ کر کے وہ
ٹھہرا رہا حضرت کے بیت الشرف کے باہر. جب حضرت کے بیت الشرف کے باہر وہ ٹھہرا رہا, اندر سے کنیز آئی. کنیز نے کہا تمہیں بلایا ہے. وقت اندر گیا, حضرت نے پوچھا تم آئے کیوں نہیں؟ تو کہا میں یہ سمجھ رہا تھا کہ آپ سوتے ہوں گے, آپ سوتے ہوں گے, وقت آرام کا ہے. اب یہاں امیر المومنین نے فرمایا میں رات میں نہیں سوتا اس لیے کہ خدا کا حق ادا کرتا ہوں, دن میں نہیں سوتا چونکہ میں بندوں کا حق ادا کرتا ہوں. اب پتہ چلا شب ہجرت میں کیوں سوئے تھے, اس لیے کہ سو جانے میں بھی اللہ کا حق ادا ہو رہا تھا, نبی کی نصرت ہو رہی تھی. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. تو اس لیے امیر المومنین نے کہا میں شب ہجرت سویا تھا. عزیزان گرامی, عقیدہ امامت انسان کو کہاں پہنچائے گا, کہاں لے جائے گا؟ اس کی اہمیت قرآن مجید میں ملتی ہے. میں پڑھ تو نہیں سکتا لیکن اشارہ کر دوں. نہیں پہچانا, نہ نبی کو پہچانا, نہ امام کو پہچانا, کسی کو نہیں پہچانا. قرآن مجید ارشاد فرما رہا ہے, بس اشاروں میں بات کہوں گا. قرآن مجید ارشاد فرما رہا ہے وَصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ. اے پیغمبر, یہ لوگ جو آپ کو کہہ رہے ہیں اس کے اوپر صبر کیجیے. ایک دوسرے کو تلقین دیتا ہے, اگر کسی نے کسی کو برے لفظوں سے یاد کیا تو جو اس کا ہمدرد ہوگا کہتا ہے اچھا جانے دیے, چھوڑیے, صبر کیجیے, اللہ انصاف کرے گا. کہتے ہیں نہیں کہتے, یعنی کس نے پیغمبر کو کیا کہا تھا؟ وَصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ, اے پیغمبر صبر کیجیے, جو لوگ آپ کو جو کچھ کہہ رہے ہیں اس کے اوپر صبر کیجیے. کیا کہا تھا؟ میں کچھ کہہ نہیں سکتا, بس جو عربی داں حضرات یہاں کے اوپر طلبہ بیٹھے ہیں, علماء بیٹھے ہیں, یہ خود سمجھ لیں گے. قرآن مجید نے کہا وَصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ, اے پیغمبر صبر کیجیے ان لوگوں کی باتوں کے اوپر. وَهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا. اب دیکھیے آپ لفظوں کو لفظوں سے ملا لیجئے, وہی ساری لفظیں ہیں. وَهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا, بڑی سنجیدگی سے ان سے آپ گزر جائیے. کیا کہا تھا؟ آپ کے اذہان عالیہ پہنچ رہے ہوں گے. اس کے بعد قرآن کہتا ہے اِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا. چھوڑیے ان کو, انہوں نے آپ کو ستایا ہے. اِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا, ہمارے پاس بیڑیاں بھی ہیں اور جہنم بھی ہے. اِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا. اب قرآن مجید کتنے آشائستہ انداز سے تلقین پیغمبر کو دے رہا ہے. اِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا, انکال کے معنی ہوتے ہیں بیڑی کے. ارے جہنم کچھ کم ہے؟ عذاب کے لیے کوئی جہنم کم ہے؟ جہنم خود ہی کافی ہے, مگر جہنم میں بیڑی ڈالنے کی کیا ضرورت ہے؟ پالنے والے یہ بتا دے جہنم میں کیوں بیڑی ڈالی. ارے بھائی جہنم میں خود کافی ہے سدا کے لیے, مگر تو نے جہنم میں بھی بیڑی ڈال دی ہے. عزیزان گرامی, میں سنتا ہوں کہ بعض قیدی کو جیل میں بھی بیڑیاں ڈال دیتے ہیں. جو قیدی فراری ہوتا ہے اسے جیل میں بھی بیڑیاں ڈال دیتے ہیں. تو پروردگار عالم تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ کہ اِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا, یعنی پیروں میں بیڑیاں ڈال کے جہنم والوں کو بھی بتانا چاہتا ہے. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد. عزیزان گرامی, اللہ سب مومنین کو پہنچائے گا میدان محشر میں. جن کا عقیدہ جو ہوگا اپنے عقیدے کے اعتبار سے, دو ہی تو عقیدہ ہے, یا ادھر کا یا ادھر کا. اِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا, دونوں عقیدے ادھر ادھر ہو جائیں گے. اب آئیے, قرآن مجید عجیب و غریب بات کہتا ہے. سورہ مبارک زمر میں قرآن, اسی کے وہ اپنی تقریر کو تمام کر دوں گا. سورہ مبارک زمر میں قرآن مجید کہتا ہے وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا. قرآن مجید کہتا ہے جو اہل جہنم ہوں گے پروردگار عالم ان کو جہنم میں کھینچ کے لے جائے گا. وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا, جو لوگ کافر ہیں ان کو جہنم میں کھینچ کر لے جایا جائے گا. اچھا یہ تو بات سمجھ میں بھی آتی ہے, کون جہنم میں اپنے پیروں سے چل کے جائے گا؟ جس میں حوصلہ ہے کہ جو جہنم میں پیروں سے چل کے جائے گا, یہ تو اچھی لگی آیت, اور بات معقول بھی ہے. وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا, یہ بات عقل میں بھی آ رہی ہے کہ جہنم کی طرف کوئی اپنے پیروں سے چل کے نہیں جائے گا. لیکن ایک آیت کے بعد دوسری آیت آئی وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا,
اے پالنے والے یہاں کے اوپر جو کہہ رہا ہے جنتیوں کو کھینچ کے جہنم میں لے جا جنت میں لے جایا جائے گا، وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنت زمرا، کا جتنے جنتی ہیں انہیں کھینچ کے جنت میں لے جایا جائے گا۔ اے پالنے والے یہ بتا دے جنتی کو اتنا زبردستی لے جانے کی کیا ضرورت ہے، یہ تو جنتی ہے نا، یہ تو دروازہ کھول دے خالی خود ہی دوڑ کے چلے جائیں گے، ان سے کہنے کی ضرورت بھی نہیں، انہیں معلوم ہو جائے یہی جنت ہے، اگر پروانہ نہیں بھی ملے گا تو چلے جائیں گے، لے کے جنتی ہیں خالی دروازہ کھلنے کی دیر ہے، قرآن کہہ رہا ہے، حدیث نہیں، وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنت زمرا، کہ ان کو جنت میں زبردستی لے کے جایا جائے گا۔ کیوں زبردستی جائیں گے، کیا وجہ ہے جنتی جنت میں کھینچ کے لے جائے جائیں گے، وجہ کیا ہے جنت میں لے جانے کی؟ عدیدان گرامی روایتوں کے اندر ہے کہ جنتی جنت میں کھینچ کے کیوں لے جائے جائیں گے، میدان محشر ہوگا، جب میدان محشر ہوگا وہاں وقت ملاقات طے کیا جائے گا امام حسین کے ساتھ، جنت کے حساب و کتاب سے پہلے وقت ملاقات طے کیا جائے گا سرکار سید الشہداء کے ساتھ، اہل جنت جنت میں بعد میں جائیں گے، پہلے زیارت سید الشہداء کریں گے، جب زیارت سید الشہداء کریں گے تو سید الشہداء کی زیارت میں مہو ہو جائیں گے، اتنا مہو ہو جائیں گے، ایک مرتبہ آواز آئے گی جنت میں چلیے، وقت ملاقات تمام ہو گیا جنت میں چلیے، آواز ایک مرتبہ آئے جنت میں چلیے، کہاں مجمع جانے والا ہے، سید الشہداء کو دیکھ رہا ہے، پھر دوسری مرتبہ آواز آئے گی جنت میں چلیے، تھوڑی دیر کے بعد مجمع ہلے گا نہیں، جب مجمع دوبارہ نہیں ہلا تو تیسری مرتبہ ندا الہی آئے گی جنت میں چلیے، وقت ملاقات تمام ہو گیا، اب بھی نہیں اٹھیں گے، اب قرآن مجید کہتا ہے وسیق الذین اتقوا ربهم الى الجنت زمرا، صلوات پڑھنے محمد و آل محمد، تو اب معلوم ہوا جنت میں اب وقت ملاقات تمام ہو گیا، اب قرآن کہتا ہے اب زبردستی لے جائے جائیں گے، کون جائے گا جنت میں، جنت تو مخلوق ہے، جب سردار جنت سامنے بیٹھا ہوا ہے، صلوات پڑھنے محمد و آل محمد، تو قرآن مجید نے بیان کیا ہے کہ امامت کا عقیدہ ناقص عقیدے کا نام نہیں ہے، کامل عقیدہ ہے، جس کے پاس یہ عقیدہ ہے وسیق الذین تقو ربهم الى الجنت زمرا، کھینچ کے لے جائے جائیں گے، زبردستی کے وقت ملاقات تمام ہو گیا، چلیے جنت کی طرف، عدیدان گرامی جنت، بس دو باتیں جس ابتدائے کلام میں نے کہی تھی اور آخر کلام میں، کہ بارگاہ الہی میں دو چیزیں چاہیے، ایک عمل چاہیے اور ایک امام چاہیے، عمل بھی ایسا ہو جو میدان تقویٰ پر تولا جا سکے، امام ایسا ہو جس کو اس نے بنایا ہے۔ اب آخری بات عمل اور امام، ہمارے عمل کی جزا کیا ہے قرآن مجید بیان فرما رہا، ہمارے عمل کی جزا کیا ہے، قرآن نے کہا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ نے ہمارے عمل کو خرید لیا، چلیے پتہ چلا گیا ہمارا عمل خریدا جائے گا، مگر سبزی منڈی ہے نا، ہر سبزی نہیں خریدی جاتی، جس کو جو ضرورت ہوگی وہی تو خریدے گا، جو ضرورت ہے وہی خریدے گا، ہر چیز نہیں ہے، اللہ نے کہا میں نفس خریدوں گا مگر ایرے غیرے نتھو خیرے کا نہیں خریدوں گا، من المومنین انفسہم، مومنین کا نفس خریدوں گا، مقراض آیت نے کاٹ کے رکھ دیا، کہا میں سب کا نفس نہیں خریدوں گا، صرف اور صرف مومن کا نفس خریدوں گا، پالنے والے دے گا کیا، کہ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، تمہارے نفس کی قیمت میں نے جنت قرار دے دی ہے، تو جنت ہمارے سارے نماز روزے روزے حج زکوٰۃ سب کی قیمت جنت ہے، بس اوقات پہچان لیجیے، پہچان لیجیے اوقات، یہ بتا دیجئے کہ ہمارے عمل کی قیمت اللہ نے کیا بنایا، جنت بنایا، جنت خالق ہے یا مخلوق، جنت کیا ہے، خالق ہے یا مخلوق،
یعنی پروردگار عالم نے ہمارے عمل کی جدا قرار دیا ہے تو مخلوق کو قرار دیا ہے، لیکن جب امام کے عمل زندگی کو خرید رہا، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، یہ ہمارے عمل کی قیمت ہے. اور جب علی کے نفس کو خریدا، ومن یشری نفسه ابتغاء مرضات اللہ، اللہ نے اپنے رضا کو علی کے حوالے کر دیا. صلوات پڑھنے محمد و آل محمد. تو ہمارے عمل کی جزا جنت ہے، اور نفس عمل مومنین کے جزا رضائے علی ہے، رضائے خدا ہے. اب رضی اللہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، اب ضرورت ہی نہیں، اللہ نے تو پہلے ہی انہیں اپنی طرف سے رضی بنا دیا انہیں. ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ. تو اب پہچان لے ہمارے عمل کی قیمت. اب دعائے کمیل کا فقرہ کتنا معنی خیز بن جاتا ہے. امیر المومنین نے فرمایا کہ پالنے والے، میں جہنم کی آگ پر صبر کر لوں گا، مگر تیرے فراق پر صبر نہیں کروں گا، اس لیے کہ علی کی نگاہ میں جہنم مخلوق ہے. علی کبھی مخلوق سے نہیں ڈرا کرتا، جب بھی دوری ہے تو خدا کی دوری علی کے لیے شاق ہے. تو اب عزیزان گرامی، دو چیزیں ہیں، عمل ایسا ہو کہ جو میزان تقویٰ پر تولا جا سکے، امام ایسا ہو جو بارگاہ خدا کے اندر ایسا ہو جس کو اس نے اپنی رضا سپرد کر دی. یہ مجلس غم بیٹوں نے اپنے والدین کے ایصال ثواب، اپنے والد کے ایصال ثواب کے لیے منعقد کی. خوش نصیب ہیں وہ جو تیسری دہائی 24 سال گزر جانے کے بعد بھی اتنا بڑا مجمع، اور ان کے ایصال ثواب کے لیے مجلس ہو رہی ہے. ثواب مجلس کیا ہے، ثواب ذکر اہل بیت کیا ہے، یہ بات بہت طولانی ہو جائے گی، لہذا یہیں کے اوپر تمام کر رہا ہوں. بیٹوں نے باپ کے ایصال ثواب کے لیے مجلس منعقد کی. آج اتنے دنوں کے بعد اتنا بڑا مجمع، لوگ جمع ہوئے. یقیناً جب انتقال ہوا ہوگا تو بہت ہی دھوم دھام سے جنازہ بھی اٹھا ہوگا. تو ہوتا ہے جس کے اولاد آزاد ہوتی ہے، اس کے باپ کا غم بھی منایا جاتا ہے، اس کا جنازہ بھی دھوم دھام سے اٹھتا ہے. یہ غم تاریخ میں فقط ایک بیٹے کے لیے ہے، جو اپنے باپ کا نہ جنازہ اٹھا سکا نہ کھل کے غم کر سکا، وہ صرف اور صرف امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، کہ جنہوں نے دل کھول کے اپنے شہید باپ کا غم بھی نہ منایا. عزیزان گرامی، 12ویں محرم آئی، اور 12ویں محرم کو آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام اسیر کر کے کربلا سے لے جائے گئے. جب لے جائے گئے کربلا سے، تو اب شہداء کے جنازے پڑے ہوئے ہیں. روایتیں کہتی ہیں کہ حرم میں امام حسین جو عالم رویا میں تھا، عالم خواب میں تھا، سرزمین کربلا پر شہداء کے جنازے پڑے ہوئے ہیں، اور صحرا کے ایک کبوتر وہ فرات میں اپنے کو ڈبوتے ہیں، اور ڈبونے کے بعد جب پر تر ہو جاتے ہیں، جا کے لاش حسین پر سایہ کرتے ہیں. یہ غم ہے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا کائنات پر. یہ منظر بنی اسد کی عورتوں نے دیکھا، اور دیکھنے کے بعد وہ اپنے گھروں میں آئیں اور اپنے مردوں سے کہا کہ سید الشہداء نے تم سے عہد و پیمان لیا تھا کہ تم ان کے جنازوں کو دفن کرو گے، چلو سید الشہداء کا جنازہ دفن کرو. دفن امام کے لیے بنی اسد آئے. جب بنی اسد دفن امام کے لیے نکلے، اتنے میں کوفے سے ایک تیز رفتار گھوڑے پر کوئی آتا ہوا دکھائی دیا، تو بنی اسد پھر جھاڑیوں میں چھپ گئے. آنے والا گھوڑے سے اترا، اور اترنے کے بعد کہا انا بکم، میں تمہاری نصرت کے لیے آیا. جب یہ سنا تو فوراً جھاڑیوں سے بنی اسد پھر نکل آئے. اب ہر بنی اسد کا
نمائندہ یہ کہہ رہا ہے کہ پہلے امام حسین کو دفن ہونا چاہیے، بعد میں شہدا کو دفن کیا جائے گا، مگر سید الشہدا کا جنازہ پہچانا نہیں جا رہا. ایک دوسرے سے کہہ رہے اینا ناش الحسین، اینا ناش الحسین، لاش حسین کہاں ہے؟ ایک دوسرے سے پوچھ رہے. اتنے میں آنے والے جوان نے بنی اسد کو پکارا کہ آؤ میرے ساتھ چلو، اور ایک نشیب پر لے کے گئے اور کہا ہادا ناشو ابھی، یہ میرے بابا کی لاش ہے. یہ جملہ کہا، بنی اسد کا ذہن ابھی بھی نہیں گیا آنے والا کون ہے. جب سب جنازوں کو اکٹھا کر لیا اور لاش امام حسین کے قریب پہنچے، امام حسین نے وصیت فرمائی تھی، اے بیٹا سید سجاد میری قبر نہ کھودنا، میری قبر نہ کھودنا، جہاں میرا جنازہ ہو وہاں سے تھوڑی خاک ہٹا دینا، وہاں تمہیں میری بنی بنائی قبر ملے گی. آپ کو یاد ہوگا کہ عاشور کا عاشور کی عصر تھی کہ جس وقت جناب ام سلمہ نے مدینے میں خواب دیکھا تھا، اور پیغمبر کو خواب میں دیکھا کہ زلفوں کے اوپر خاک پڑی ہوئی ہے. پوچھا یا رسول اللہ یہ خاک کیسی ہے؟ کہا اے ام سلمہ کربلا میں قبر حسین کھود کے آ رہا، اے ام سلمہ قبر حسین کھود کے آ رہا ہوں، امام حسین کی قبر رسول اللہ نے کھودی. اللہ اکبر، اللہ اکبر. جس وقت سید سجاد نے تختے کو ہٹایا ہے، تختے کو ہٹایا تو دیکھا ایک چادر قبر کے اوپر پڑی ہے. عزیزو ہمیشہ ہر گھر کا اصول یہ ہے، جب کسی گھر میں کوئی حادثہ ہوتا ہے تو بڑا بچوں کے گریے کی وجہ سے رو نہیں پاتا، اپنے آنسوؤں کو ضبط کرتا رہتا ہے. جب سے امام حسین کی شہادت ہوئی تھی سید سجاد کھل کے روئے نہیں تھے، کبھی سکینہ کی وجہ سے نہیں رو رہے تھے، کبھی رباب کی وجہ سے نہیں رو رہے تھے، کبھی جناب زینب و ام کلثوم کی وجہ سے نہیں رو رہے تھے. سید سجاد اپنے غم کو دبائے ہوئے تھے، ضبط کر رہے تھے آنسوؤں کو. لیکن عجیب و غریب منظر تھا، جیسے ہی سید سجاد نے کربلا میں پڑی ہوئی قبر سے چادر کو ہٹایا ہے، اب جو چادر کو ہٹایا کیا دیکھا؟ پیغمبر بیٹھے ہوئے ہاتھوں کو پھیلا کے کہہ رہے بیٹا سید سجاد ارے میرے حسین کی لاش حوالے کرو. ایک طرف امیر المومنین، ایک طرف فاطمہ زہرا، قبر میں آواز بلند ہوئی واہ حسینہ واہ مظلومہ. جزاکم ربکم. علی اکبر کو پائی نے پا دفن کیا، علی اصغر کو سینے پر رکھا، قبر امام حسین برابر کر دی، شہدا کو گنجے شہیدہ میں دفن کیا. اور جب سب کو شہید دفن کر چکے تو بنی اسد سے ایک جملہ بڑی یاس سے کہا، اے بنی اسد ذرا ترائی پر چلو، ایک جنازہ ترائی پر ابھی باقی ہے. عدیدہ نگرامی مقتل لکھتا ہے امام زین العابدین نے اپنے بابا کی لاش کو دیکھا تھا، اتنا مرثیہ نہیں پڑھا جتنا مرثیہ علمدار کی لاش کو دیکھ کے پڑھا. ارے جیسے ہی لاش علمدار دیکھی آواز دیا یا اما لیتک تنظر حال الحرم والبنات تنادین واتشا، اے چچا سکینہ پانی مانگ رہی ہے، اے چچا اہل حرم پیاسے ہیں، اے چچا پھوبھی اما کے بازوؤں میں رسن باندھی جا چکی ہے. سے عالم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون لعنت اللہ علی القوم الظالمین. یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ. الہی قلب امام کو راضی و خوشنود فرما، ظہور امام میں تعجیل فرما، مدارات مقدسہ، انقلاب ایران، مراجع اعظام کی حفاظت و نصرت فرما، پالنے والے بحق محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام. یا اللہ حاضرین و ناظرین و سامعین کی حاجتوں کو روا فرما، مرحوم کے درجات کو عالی و متعالی فرما. یا اللہ بحق محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام ہم سب کا خاتمہ محمد و آل محمد کی مودت پر فرما، عمل صالح کی توفیق کرامت فرما. یا اللہ بحق محمد و آل محمد مرحوم کی روح کو عالیین میں جگہ عنایت فرما، آل محمد علیہ السلام کے ساتھ محشور فرما. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت فرما کر سید تقی مہدی مرحوم ابن سید علی مہدی مرحوم کی روح کو ایصال فرما دیں. بسم اللہ.